احتجاج شور شرابہ اور پھر واک آؤٹ اپوزیشن نے صدر مملکت کا نئے پارلیمانی سال کے آغاز پر خطاب نہ سنا ڈاکٹر عارف علوی نے اپنے خطاب میں حکومت کی تعریفوں کے پل باندھ دیے کہتے ہیں اس حکومت سے پہلے رشوت کا بازار گرم تھا کرونا بحران میں غریب کو بھوکا نہ مرنے دینے کا ویژن کامیاب رہا دنیا نے تعریف کی کرونا نہ ہوتا تو حکومتی پالیسی معیشت کو چار چاند لگا چکی ہوتی اپوزیشن کے اتحاد کی ہنڈیا این پارلیمنٹ کے باہر پھوٹ گئی ایوان سے باہر نکلتے ہی اپوزیشن تقسیم بڑی اور چھوٹی جماعتوں کی الگ الگ پریس کانفرنس صرف وزیراعظم کے استعفے پر اتفاق خواجہ آصف کہتے ہیں صدر آئینی عہدے کا جواز کھو بیٹھے ہیں راجہ پرویز اشرف بولے تقریر سن کر لگا کہ کسی اور ملک کی بات ہو رہی ہے عبدالغفور حیدری نے کہا کہ سلیکٹڈ حکومت ہر شعبے میں ناکام ہو گئی جمہوریت اور پارلیمانی بالادستی کے محافظ داغ مفارقت دے گئے نیشنل پارٹی کے سربراہ میر حاصل خان بزنجو انتقال کر گئے پھیپھڑوں کا کینسر تھا آج طبیعت بگڑنے پر کراچی کے نجی ہسپتال منتقل کیا گیا کل خوزدار میں آبائی علاقے میں سپرد خاک کیا جائے گا سیاسی حلقے رنجیدہ شہباز شریف آصف علی زرداری بلاول بھٹو مولانا فضل الرحمان اور رضا ربانی سمیت سیاسی رہنماؤں کا اظہار افسوس لاہور میں پھر بارش پھر پانی آ گیا نشیبی علاقے ڈوب گئے سڑکیں گلی محلے بھی زیر آب سبزی منڈی پانی سے بھر گئی چائنا اسکیم کا برا حال رہائشی پریشان پانی جمع ہونے سے ٹریفک کا نظام درہم برہم موٹر سائیکلیں اور گاڑیاں بند ہو گئیں جنرل ہسپتال میں بھی پانی گھس گیا لکشمی چوک میں سب سے زیادہ 189 ملی میٹر بارش ریکارڈ بادلوں کا پورے پنجاب کا دورہ شہر شہر گرجے برسے راولپنڈی فیصل آباد اور سیالکوٹ میں جل تھلیک گوجرانوالا اور کھاریا میں تیز بارش اسلام آباد خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر میں بھی ابرے کرم برسا محکمہ موسمیات کی کل تک بارش کی پیش گوئی کراچی والوں تیاری کر لو ساون پھر رنگ جمانے کو تیار محکمہ موسمیات نے کراچی میں نئی بارشوں کی نوید سنا دی کل اور پرسوں کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش ہوگی پانی سے بننے والی سستی بجلی بھی مہنگی ہو گئی واپڈا نے پانی سے بننے والی بجلی کی قیمت بڑھانے کے لیے نیپرا میں درخواست دے دی ایک سال میں 177 ارب روپے عوام سے وصول کیے جائیں گے نیپرا اتھارٹی فیصلے سے پہلے عوامی سماعت کرے گی غیر ملکی سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال نہ ہو سکا نجی شعبے میں غیر ملکی سرمایہ کاری کم ہو گئی نئے مالی سال کے پہلے ماہ سرمایہ کاری کا حجم پہلے سے 61% کم رہا کراچی کی سیاست میں بھونچال سندھ کابینہ نے کماڑی کو بھی ضلع بنانے کی منظوری دے دی کابینہ کے فیصلے کے بعد کراچی میں اضلاع کی تعداد 7 ہو جائے گی ایم کیو ایم تحریک انصاف جی ڈی اے نے فیصلہ مسترد کر دیا میئر کراچی کا فیصلے کے خلاف عدالت جانے کا اعلان پی ایس پی نے بھی ضلع کماڑی کا قیام مسترد کر دیا میئر کراچی کے جانے کے بعد ایڈمنسٹریٹر بلدیہ عظمیٰ کراچی کون ہوگا سندھ حکومت نے اہم ترین عہدے کے لیے موضوع افراد کا انتخاب کر لیا سہیل راجپوت ممکنہ طور پر ایڈمنسٹریٹر کراچی ہو سکتے ہیں گریڈ بیس کے تین افسروں کے نام زیر غور تقرر 28 اگست تک کیا جائے گا خیبر پختونخوا میں انصاف صحت کارڈ کا اجرا ہر خاندان کو علاج کے لیے 10 لاکھ روپے ملیں گے وزیراعظم عمران خان کہتے ہیں دکھی انسانیت کی خدمت ہی اصل خدمت ہے اب دیگر صوبوں پر بھی صحت انصاف کارڈ دینے کے لیے دباؤ ہوگا سپریم کورٹ نے سرکولر ریلوے سے متعلق پیش رفت رپورٹ طلب کر لی منصوبے کی راہ میں حائل رکاوٹیں دور کرنے کا حکم کراچی حیدرآباد پل کسی بھی وقت گر سکتا ہے ایوب دور کے بعد جتنے بھی پل بنائے گئے سب ناقص ہیں دریائے سندھ ملک کی معیشت چلاتا ہے اسے عزت دیں چیف جسٹس کے ریمارکس
हर माह में कराची सर्कुलर रेलवे का ट्रैक बिछा देंगे। विफाक के हिस्से का काम मुकम्मल हो जाएगा, आगे सिंध हुकूमत का काम है। वजीर रेलवे शेख रशीद का कहना है, नवाज शरीफ एक नहीं चार फोन कर दें, इमरान खान पाँच साल पूरे करेंगे। नैबजदा अफराद को NRO नहीं मिलेगा। पंजाब में कारोबारी और तजारती इदारों के नए औकातकार मुकर्रर करने का फैसला। कारोबारी इदारे सुबह 8 से रात 10 बजे तक खुले रहेंगे। मेडिकल स्टोर्स, क्लिनिक्स, किराना स्टोर, जनरल स्टोर्स पर इतलाक नहीं होगा। यूनिवर्सिटी ऑफ मियांवाली में तालिबात को हिरासा करने का स्कैंडल। डायरेक्टर और यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रार तौकीर वड़ाइस पर तालिबात को डराने और धमकाने का इल्जाम। तलबा का एहतजाज, ओहदे से हटाने का मुतालबा कर दिया। नए इस्लामी साल का आगाज, मुहर्रमुल हराम का चांद नजर आ गया। यौम आशूर 30 अगस्त बरोज इतवार होगा। Close to 4 years now, he has shown no interest in putting in the work, no interest in finding common ground, no interest in using the awesome power of his office to help anyone but himself and his friends. President Obama did not do a good job, and the reason I'm here is because of President Obama and Joe Biden, because if they did a good job, I wouldn't be here. ओबामा और ट्रंप के एक दूसरे पर तंज के बाद ट्रंप सुस्त और अमेरिका की सदारत के काबिल नहीं। साबिक अमेरिकी सदर की ट्रंप पर तनकीद। ट्रंप बोले, ओबामा अमेरिका के गैर मौसर और बुरे सदर थे, इसलिए आज मैं अमेरिका का सदर। जवेरिया खान ने क्रिकेट के बाद मौसीकी की दुनिया में कदम रख दिया। गिटार पर दिल दिल पाकिस्तान की धुन सोशल मीडिया पर वायरल।